बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 8 जून है। जैसे कि हमने कल भी आपके सामने रखा कि शाह महमूद कुरैशी साहब को इमरान खान साहब ने बिल्कुल साफ साफ इनकार कर दिया, और उसके बाद थोड़ी देर बाद इमरान खान साहब ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसमें उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि मैं अपने आखिरी दम तक, अपनी आखिरी सांस तक जो है उस जुल्म के निज़ाम के खिलाफ लड़ूंगा। तो इसका मतलब है कि जो पैगाम रसानी शाह महमूद कुरैशी साहब के ज़रिए की गई थी कि इमरान खान साहब पार्टी से साइड के ऊपर हो जाए और शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वो पार्टी को लीड करेंगे, तो उसके ऊपर इमरान खान साहब ने क्रॉस लगा दिया है। अब कल जब कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें जो उसका बयानिया आया वो तो हमने आपके सामने रखा, जो ISPR ने रिलीज दी। लेकिन कल रात से सारा मीडिया, पाकिस्तान के बड़े बड़े सीनियर जर्नलिस्ट, जिसमें कामरान खान साहब, सलीम साहबी और जितने बड़े नाम हैं, उन सब ने ये ढोल बजाए कि जी इमरान खान की सियासत जो है अब ख़त्म हो गई है। हमने भी इसी तरह का जिक्र आपके सामने किया कि इमरान खान साहब के ऊपर जो है वाकई ही लकीर लगा दी गई है। लेकिन अगर आप ISPR की रिलीज़ देखें और जो कल कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें कहीं भी ऐसा नहीं कहा गया कि जी इमरान खान की सियासत ख़त्म कर देंगे, PTI को ख़त्म कर देंगे और जो है अब इमरान खान का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। लेकिन उससे जो तासुर लिया गया, वो सब जर्नलिस्ट जितने भी पाकिस्तान के सहाफ़ी हैं, उन्होंने क्या ठीक लिया या नहीं लिया, ये आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान की इस टाइम की सूरत हाल क्या है? इमरान खान साहब आज इस्लामाबाद पहुँचे हुए हैं और आज क्या उनकी गिरफ्तारी हो जाएगी। पाकिस्तान के एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट, उन्होंने तो दावा किया कि आज इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, और अभी तक ये खबर नहीं आई वैसे कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। IMF के हवाले से IMF ने एक नया मुतालबा जो है पाकिस्तान के सामने रख दिया बजट पास करने से पहले। वो क्या है वो भी आपके सामने रखेंगे। अली अहमद को पाकिस्तान के बड़े सीनियर वकला में आते हैं, उन्होंने आर्मी एक्ट के हवाले से जो अदालतें लगेंगी उनके हवाले से एक जो है एक स्पीच की है और एक जगह खिताब किया है। वो खिताब में क्या कहते हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। जहांगीर तरीन साहब ने अपनी पार्टी का ऐलान कर दिया है, और वहाँ कल रात कौन कौन लोग पहुँचे हुए थे, जितने PTI के सीनियर लोग हैं जिन्होंने अभी तक जो है ये कहा था कि जी हम सियासत छोड़ रहे हैं, हम जो है PTI से ओहदे छोड़ रहे हैं, PTI के सियासत भी हम जो है अब सियासत नहीं करेंगे, अब हम थोड़ा रेस्ट कर रहे हैं, तो वो सब लोग जो हैं कल जहांगीर तरीन साहब के पास पहुंचे हुए थे। इस हवाले से कुछ डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। लेकिन मीडिया के ऊपर कल कहा गया कि इमरान खान साहब की सियासत जो है वो ख़त्म हो गई है। पाकिस्तान के जितने भी सीनियर सहाफ़ी हैं ये ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इनको पता है पाकिस्तान की तारीख क्या है। भुट्टो साहब के साथ जब उनको फांसी दी गई, उनके ऊपर भी कत्ल का मुकदमा किया गया था, जैसे कि आजकल इमरान खान के ऊपर किया गया है कि बंदा जो है बलूचिस्तान में कत्ल होता है, उनके वकील साहब जो हैं अब्दुल रज़ाक साहब, वो बलूचिस्तान कोयटा की अदालत में कत्ल होते हैं। उनका बेटा जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है कि जी हमारी अपनी जो एक ख़ानदानी लड़ाई थी, ग्रुपिंग थी, उसमें उसकी वजह से सब कुछ हुआ है। लेकिन बाद में IG साहब उनको उठा के ले जाते हैं और रात को उनका बयान आता है कि इस कत्ल के पीछे जो इमरान खान का हाथ है। तो ऐसा ही मुकदमा जो है भुट्टो साहब के ऊपर बनाया गया था और उनको फिर फांसी दे दी गई थी। तो क्या आज तक भुट्टो साहब जिंदा हैं? क्या आज तक उनकी सियासत खत्म हो पाई है? क्या पीपल्स पार्टी खत्म हो पाई है? तो ऐसा नहीं हो सकता। जब नवाज शरीफ साहब जो हैं उनको पाकिस्तान से बेदखल किया गया, 10 साल वो पाकिस्तान से बाहर रहे, पूरी की पूरी जो है काफिली बनी, तबाह करके रख दी गई पार्टी। कोई नाम लेने वाला नहीं था पार्टी का, सिर्फ जावेद हाशमी थे जिन्होंने 10 साल के अरसे में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में जो है जान डाल के रखी और उनकी सियासत जो है वो जिंदा रखी। लेकिन जब नवाज शरीफ साहब आए तो उनकी दोबारा हुकूमत बनी। तो ऐसे पार्टियां नहीं खत्म होती और ना ही इमरान खान साहब की पार्टी ऐसे खत्म हो सकती है। लेकिन ये जितने भी सीनियर पाकिस्तान के जर्नलिस्ट हैं या सहाफ़ी हैं, वो सब ये पाकिस्तान की तारीख को देखते हुए कह रहे हैं कि जब भी ऐसी जो है कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस होती थी, जब भी ऐसा फैसला एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से लिया जाता था, तो उसके बाद पार्टी की जो सियासत है उसको ख़त्म कर दिया जाता था, उसके बाद मुकदमे बनाए जाते थे। 9 मई के वाक़यात का जितना भी मलबा है वो सारा PTI के ऊपर गिराया जा रहा है, और ये तासुर नहीं है बल्कि ये सब कुछ सामने आ चुका है कि जितनी भी पकड़ धकड़ है वो सारी PTI के वर्कर्स की, PTI के रहनुमाओं की, और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी PTI के लोगों की हो रही हैं। जैसे कि हमने पहले भी आपके सामने रखा कि 9 मई के वाक़यात हुए वो कंडेमेबल हैं, वो एक स्याह दिन था। जितने भी लोग उस मंसूबे में शामिल थे, जिन्होंने वो सारी प्लानिंग की, उन सबको कैमरे किरदार तक पहुंचाना चाहिए। लेकिन सिर्फ उन लोगों को नहीं जिन्होंने ये किया, बल्कि उन लोगों की भी नाअहली है जो उस दिन अपनी ड्यूटियां सरअंजाम नहीं दे रहे थे, जिनकी ड्यूटीज थी वो साइड के ऊपर हो गए और आवाम को जाने दिया। और उसमें कौन कौन लोग थे, उसमें शरपसंद अनासिर थे, नहीं थे, ये सारी चीज़ों के ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, ना कि सिर्फ PTI को इसका निशाना बनाया जाना चाहिए, जो कि अभी तक यही नज़र आ रहा है कि सिर्फ PTI के ऊपर जो है वो सब कुछ गिराया जा रहा है। उन्हीं के लोगों को जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जा रही है।
ہے انہی کے لوگوں اور انہی کے کارکنان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ اب سب لوگوں کے سامنے ہے۔ تو اب آرمی ایکٹ کے تحت عدالتوں میں سزائیں ہوں گی۔ عمران خان صاحب نے بالکل انکار کر دیا، وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی، اگر میں نہیں تو پھر پی ٹی آئی بھی نہیں، اور میں بالکل بھی کوئی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، اور میں آخری سانس تک اور آخری دم تک جو ہے وہ اس ظلم کے نظام کے خلاف کھڑا ہوں۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے جاوید چودھری صاحب نے کل رات یہ جی وہ کہا، انہوں نے کہا کہ جی آج عمران خان صاحب انہوں نے عدالتوں میں پیش ہو گئے، اسلام آباد میں 17 مقدموں میں انہوں نے جو ہے وہ ضمانت چاہیے ہے، اور ابھی تک خبر آئی نہیں ہے کہ عمران خان صاحب گرفتار ہو گئے ہیں، لیکن وہ جاوید چودھری صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ آج عمران خان صاحب گرفتار ہو جائیں گے۔ 14 رہنماؤں پر مقدمات فوجی عدالتوں میں چلائے جائیں گے، جس پر عمران خان کو 14 سال تک جیل ہوگی۔ ابھی تک جو سارا ایک ماحول بنا ہے وہ اس میں تو یہی لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی سیاست ابھی فی الحال ختم ہو گئی، لیکن پی ٹی آئی کے ساتھ جس طرح وکلا کی بہت بڑی تعداد کھڑی ہو گئی ہے، محمود خان صاحب نے پریس کانفرنس کی، علی احمد قر صاحب جو ہیں وہ آج کہہ رہے ہیں کہ جی فوجی عدالتوں کیسے لگا سکتے ہو، فوجی عدالتوں کے جج کون ہوں گے، فوجی عدالتیں کہاں لگیں گی، کس اس کے تحت لگیں گی، عام عوام کے اوپر فوجی عدالتوں کا قانون کیسے لگ سکتا ہے، آرمی ایکٹ کے تحت کیسے مقدمے چلائے جا سکتے ہیں، تو اگر یہ جنگ ہے تو پھر اس جنگ کا آغاز ہو چکا ہے، ہم فوجی عدالتیں نہیں لگنے دیں گے۔ محمود خان صاحب نے بھی جو پریس کانفرنس کی انہوں نے بھی یہی کہا کہ جی یہ فوجی عدالتیں جو ہیں آئین کی خلاف ورزی ہے، اس کے تحت سویلین لوگوں کو کیسے آپ جو ہے سزائیں دے سکتے ہیں۔ تو اب یہ بات چل پڑی ہے۔ عمران خان صاحب کی سیاست اب صرف ایک صورت بچ سکتی ہے، ان کی پارٹی ایک صورت بچ سکتی ہے کہ پاکستان کے جو وکلا ہے وہ ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، شانہ بشانہ کھڑے ہو جائیں، ان کے سامنے دیوار بن جائے، ان کی پارٹی کے سامنے، عمران خان کے سامنے، تو عمران خان صاحب کی سیاست بچ سکتی ہے، ورنہ جو فیصلہ ہے وہ ہو چکا ہے۔ اور جس طرح کے پاکستان کے جتنے بھی بڑے سینئر صحافی ہیں، عمران خان صاحب نے تو یہ تک کہہ دیا کہ جو 9 مئی کو جو بھی ہوا اس کے منصوبہ ساز جو ہیں وہ عمران خان ہیں، اور عمران خان صاحب نے یہ سب کچھ کیا۔ جیسے کہ کل بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ بہت ساری چیزیں اور بہت ساری ریکارڈنگز سامنے آنی ہیں آنے والے دنوں میں، اور آپ سب لوگ جو ہیں پریشان ہو جائیں گے کہ یہ پلاننگز ہوتی رہی ہیں۔ میں نے پہلے دن سے یہ کہا تھا کہ جی اگر 9 مئی کے واقعات میں جو بھی ملوث ہے، جو بھی شخص اس میں شامل تھا، وہ عمران خان ہو، پی ٹی آئی ہو، اس کے کوئی رہنما ہوں، اس کے کسی بھی ادارے کے لوگ ہوں، ان سب کے خلاف سخت سے سخت ایکشن ہونا چاہیے۔ تو اب آنے والے دنوں میں جب عمران خان کے خلاف کہہ رہے ہیں کہ جی فوجی عدالتوں میں عمران خان کے خلاف جو ہے مقدمہ چلایا جائے گا، تو کوئی ثبوت بھی ہوں گے اور چیزیں سامنے آئیں گی۔ جب چیزیں سامنے آئیں گی تو پتہ لگ جائے گا کہ کون مجرم تھا اور کون ہے جس کو صرف ایسے ہی نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو یہ پتہ چل جائے گا۔ بات کر لیتے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب نے جو اپنی پارٹی کا نام رکھا ہے جی استحکام پاکستان پارٹی، انہوں نے اعلان کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی کے 100 سے زائد اراکین جو ہیں وہ اس میں شامل ہو گئے ہیں۔ جو پہلے کہہ رہے تھے کہ جی ہم دھڑے الگ کریں گے، مراد راز صاحب کہہ رہے تھے کہ جی ہمارے ساتھ 35 سے 40 لوگ ہیں، اور اب وہ سب لوگ جو ہیں رات کو علیم خان صاحب نے جو عشائیہ دیا تھا اپنی رہائش گاہ کے اوپر، وہاں سب لوگ پہنچ گئے، جن میں عمران اسماعیل صاحب، گورنر سندھ علی زیدی، عامر کیانی، فیاض الحسن چوہان، مراد راز، مولوی محمود، اور جو ہے فواد چودھری صاحب بھی جو ہیں وہاں سے ان کی تصویریں آئی ہیں۔ تو جتنے بھی پی ٹی آئی کے لوگ تھے وہ اب اس پارٹی میں شامل ہو چکے ہیں، اور اب شاہ محمود قریشی صاحب کا ویٹ ہے کہ ان کو تو انکار کر دیا گیا ہے، تو اب شاہ محمود قریشی صاحب بھی اپنی سیاست تو ختم نہیں کریں گے، دیکھتے ہیں کہ وہ کیا اعلان کرتے ہیں۔ لیکن ملتان سے بھی جو ایک دو ایم پی اے تھے پی ٹی آئی کے، جن میں جاوید انصاری صاحب تھے، انہوں نے بھی شمولیت کا اعلان کر دیا ہے، تو 100 کے قریب جو اراکین ہیں وہ پی ٹی آئی میں چلے گئے ہیں۔ علی زیدی صاحب، گورنر عمران اسماعیل صاحب، علی زیدی صاحب تو یہ کہتے ہیں کہ جی میرے ماتھے کے اوپر گولی مارو گے تو میں پی ٹی آئی چھوڑوں گا۔ اب 10 دن بھی نہیں ہوئے اور آپ کے سامنے ہیں کہ یہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کی عوام کو آزادی دلوانی تھی۔ میں عمران خان کی بالکل بھی بات نہیں کر رہے، عمران خان ابھی بھی اپنے نظریے کے اوپر کھڑے ہیں، لیکن ان لوگوں نے جتنا عوام کو اشتعال دلایا، ان لوگوں نے جو نعرے لگائے، اور جیسے کہ فواد چودھری صاحب کہتے تھے تیرا باپ بھی دے گا آزادی، تو ان کی آزادی جو ہے وہ 4-5 دن کے اندر ہی ختم ہو گئی ہے، اور یہ لوگ جو تھے انہوں نے پاکستانی قوم کو آزادی دلوانی تھی۔ معمر خصوصی وزیر اعظم صاحب جو ہیں جی انہوں نے کہا کہ مقدس گائے کوئی بھی نہیں ہے، اعلیٰ عدلیہ بھی نیب قانون کے دائرہ کار میں آتی ہے، یعنی کہ پاکستان کے جتنے بھی سینئر ججز ہیں جو کہ اس اعلیٰ عدلیہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، عدالتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو انہوں نے کہہ دیا کہ جی اگر آپ ہمارے ساتھ نہیں چلو گے، نظریہ ضرورت کے فیصلے نہیں دو گے، تو آپ کے خلاف بھی نیب کے کیسز جو ہیں اوپن ہو جائیں گے۔ یہ جو معاون خصوصی ہیں عرفان قادری صاحب، انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے۔ تو اب اس طرح جو ہے پاکستان چلے گا۔ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ جی آئی ایم ایف کے جو نمائندہ ہیں ایسر پریز، انہوں نے جو ہے نیا بیان دیا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو بجٹ پاس کرنے سے پہلے آئی ایم ایف بورڈ کے آخری جائزے کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نمائندہ آئی ایم ایف نے کہا کہ پاکستان کو $6 ارب کی فائنینسنگ گیپ کو پورا کرنا ہے، پاکستان کو $6 ارب کے لیے پورا اعتماد فنڈنگ کی یقین دہانی کرانے کی ضرورت ہے اس بجٹ کو پاس کرنے سے پہلے۔ تو یہ جی اس ٹائم پاکستان کی صورتحال ہے۔ اللہ پاکستان کا ہمیں ناصر ہو۔ نیکسٹ اپڈیٹ سے دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے، ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔